بلکہ جنت کی جاری میں بھائی. بے شک بے شک سبحان اللہ. حاضر کے بولیں یا رسول اللہ. ڈوبنے جا رہا تھا سفینہ میرا, ڈوبنے جا رہا تھا سفینہ میرا. سرکار پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لینے سے سفینہ کنارے پہ پہنچ جاتا تھا, اور قبر میں آقا کائنات کا چہیتا جب پہنچے گا, لوگ دنیا میں جب مرتے ہیں تو انہیں احساس ہوتا ہے, غم کرتے ہیں لوگ, روتے ہیں اپنے, روتے ہیں بیگانے, روتے ہیں. لیکن ایسے شاہ رسول دنیا سے گئے ہیں کہ دنیا میں رہے تو روتے تھے, لیکن جب جانے کا وقت ہوا تو مسکراتے جا رہے ہیں. پوچھنے والے نے پوچھا, مسکرانے کی وجہ نہیں ہے, مسکرانے کی جا نہیں ہے, مسکرانے کا مقام نہیں ہے, یہ حسن و ملال کا مقام ہے. عاشق مصطفیٰ نے مسکرا کر کہا, جب تک رونا نہ رو لیا اب اس لیے مسکرا رہا ہوں, جب تک کاکوں نے مصطفیٰ تو نہیں دیکھا ہے لیکن قبر میں جب جاؤں گا تو مدینے والے کا چہرہ دیکھ لوں گا. بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ. اے نکیرین کیوں چھیڑتے ہو مجھے, اے نکیرین کیوں چھیڑتے ہو مجھے, حشر میں دیکھ لینا میرا مرتبہ, حشر میں دیکھ لینا میرا مرتبہ. جب کہ جلنا جب کہ جنت پکارے گی بے ساختا, جب کہ جنت پکارے گی بے ساختا, جب کہ جنت پکارے گی بے ساختا, آنے دو مصطفیٰ کا غلام آ گیا, مصطفیٰ کا غلام آ گیا, آنے دو مصطفیٰ کا غلام آ گیا. اور گردش میں رحمت کا جام آ گیا, چمکانے والے اور میرا دل بھی چمکاتے چمکانے والے, برستا نہیں دیکھ کر اب رحمت بدوں پر بھی برساتے برسانے والے. آقا مجھے ساتھ لے لے. فاضلِ بریلی اہل سنت کی جان اور پہچان, ارشاد فرماتے ہیں رسول ہاشمی کی بارگاہ میں عریضہ پیش کرتے ہیں, میں مجرم ہوں آقا مجھے ساتھ لے لو, میں مجرم ہوں آقا مجھے ساتھ لے لو, کہ رستے میں ہیں جا بجا جانے والے, کہ رستے میں ہیں جا بجا جانے والے. اور تیرا کھائیں تیرے غلاموں سے الجھے, تیرا کھائیں تیرے غلاموں سے الجھے. ہے منکر عجب جانے غرانے والے, ہے منکر عجب جانے غرانے والے. اور صبح صیبہ میں ہوئی پٹتا ہے بڑا نور کا, اور سستا لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا. اور میں کہتا تو بادشاہ بھر دے پیالا نور کا, اور نور دن دھونا تیرا دے ڈال سستا نور کا, نور دن دھونا تیرا دے ڈال سستا نور کا. اور تری نسل پاک میں ہے یا رسول اللہ, تری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تو ہے عین نور تیرا سب گھرانا نور کا, تو ہے عین نور تیرا سب گھرانا نور کا, تو ہے عین نور تیرا سب گھرانا نور کا. حضرات نے آیت کریمہ پڑھی, اللہ فرماتا ہے قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین, تحقیق تمہارے پاس آ گیا اللہ کا نور اور روشن کتاب. اس نور کے تعلق سے کم از کم 10 تفسیر ہیں جو بیان فرماتے ہیں کہ نور سے مراد سرکار کا نور پاک ہے, میرے آقا کائنات کا نور ہے. اس کی وضاحت کی گئی ہے کہ سرکار کا نور دنیا میں آیا تو یہ تاریکی چھٹ گئی, ظلمات ختم ہو گئی, پوری دنیا میں روشنی پیدا ہو گئی. سبحان اللہ. حضرات سرکار کائنات کہ آنے سے پہلے میرا نبی جس شکم میں رہا, میرا نبی جس شکم میں رہا اس کی شان بہت افضل والا ہے. آج تو غیر قندیل
ہیں جو ہماری سنت سے ہٹ کر کے جو لوگ ہیں جو کہتے ہیں جشن عید ملانا شرک ہے, نبی کا نام لینا شرک ہے, میلاد منانا شرک ہے, جھنڈی لگانا شرک ہے, ڈیکوریشن چڑھنا شرک ہے, ان کے نعرے لگانا شرک ہے, جلوس نکالنا شرک ہے. اب میں یہ کہتا ہوں کہ نبی کا جشن منانا بھی جائز ہے. میرے رب نے منایا ہے, آدم نے منایا ہے, شیش نے منایا ہے, ابراہیم نے منایا ہے, بھوت نے منایا ہے, اسماعیل نے منایا, اور موسیٰ علیہ السلام نے منایا, اور میرے عیسیٰ نے بھی منایا. اور جس کو نبی منا, اگر میں کہوں تو مت مانو, پردھان کہے تو مت مانو, دنیا دار کہے مت مانو, ایم بی بی ایس کہے مت مانو, ایم یو ایس کہے مت مانو, لکچرار کہے مت مانو, پربندھک کہے مت مانو, پرنسپل کہے مت مانو. اور جس کا نبی منائے اسے تم بھی مان جاؤ اور ہم بھی مان جاؤ. مادر میں آیا میں باپا پشتے باپ جب آیا ابو قبیس اس پہاڑی کو شیطان بیٹھا اور چیخ چلا رہا تھا, اور شیطان کی ٹولی شیطان کا گروہ شیطان کے پاس پہنچا رہا تھا. بہت سے پوچھا کیوں رو رہے ہو, کیا بتا رہے ہیں, من مری اصابت کس چیز نے تمہیں رلایا, کس نے تمہیں تکلیف دی ہے, یہ تمہیں ہی راضا ہے, کس چیز تمہیں پریشان کیا, بتاؤ کیا بات ہے. تو اس شیطان نے کہا تھا مجھے کسی سے تکلیف نہیں ہے, کھانے کو بہت, پینے کو بہت, آرام بہت, سب کچھ ہے, لیکن آج شک میں پشتے باپ سے شک میں مادر میں محمد رسول اللہ آگئے ہیں. پوری دنیا کو سوالنے والے آقا آگئے, اسی لیے رو رہا ہے. ہم سمجھ گئے درد مل گیا, اب نبی کی جشن پر, نبی کی آمد پر, نبی کی آمد پر, نبی کی آنے پر, نبی کی جلما فرمائے پر جو خوشیاں مناتے ہیں وہ نبی کی سچی وفادار اولاد ہے. جو نبی کی آنے پر منہ بسور لیتے ہیں, روتے چلاتے بلک, وہ اولاد شیطان ہے. نبی کا ذکر کرتے رہیں گے. حضرت عائشہ حضرت امنہ خاتون فرماتی ہے کہ جب میرا لال ہم سب سے آقا چشم آمنہ میں تھے, مجھے بتائے کبرا کشن کی کوئی ایسی عورت ہو جب زمین پر چلتی تو ٹکنتری موم بن جاتی ہو, پٹ پٹ ٹھوکر سے لگ کر کے پگھل جاتا ہو. کبرا کشن کو نہیں, پورا بریلی میں ڈھونڈ لو, پیلی بھیت میں ڈھونڈو, رام ڈھونڈو, شاہجہاںپور میں ڈھونڈو, جتنے علاقے کے گاؤں ہیں, جتنے شہر ہیں, جتنے صوبے ہیں, جتنے ممالک, سب سے تلاش کرو اور پوچھ لو کوئی ایسی عورت ہے جو امن میں ہو, جب وہ چلتی ہو اس کے پیروں سے کنکر لگ کر کے پٹ پٹ ٹکرا کے موم ہو جاتے ہیں, کوئی نہیں بتا سکتا. اس لیے کوئی ہے ہی نہیں جس کے پیر میں کنکر لگ جائے تو پنکر موم ہو جائے, پٹ پٹ ٹکرا جائے موم ہو جائے, نہیں بتا سکتا. فرماتی ہیں کہ میرے چشم کے اندر میرا لال تھا, آمنہ کا لال تھا, عبداللہ کا جگر پارا تھا, شافعی فیصل تھا, اللہ کا پیغمبر تھا, گناہگاروں کا شفیع تھا, قیامت کے دن بچانے والا تھا, جنت میں رکھنے والا تھا, جنت سے بچانے والا تھا, جنت میں پہنچانے والا تھا. جب میرے چشم کے اندر تھا, چلتی تھی اپنے گھر میں چلتی تھی تو جو چھوکا میرے پیر کے نیچے آ جاتا تھا وہ کنکر موم ہو جاتا تھا. تو نبی کے آنے سے پہلے کی برکت یہ ہے کہ جس میں نبی رہے اس کی شان یہ ہے کہ کنکر پیر میں لگ جائے تو موم ہو جائے. تو وہ نبی آنے کے بعد اپنے قدم نازک پتھر موم کرتے تو کوئی تک تک کیا اجاز نہیں تو کیا کہو گے, نبی کا کمال نہیں تو کیا کہو گے. کہ جب ہم لوگ کنویں پر پانی لینے کو جاتے ہیں تو ہمیں کھینچنے کے لیے پانی نکالنے کے لیے ہمیں ایک ڈول چاہیے, ایک رسی چاہیے. رسی بندھے گی ڈول اندر پہنچے گا تب پانی کھینچ کے اوپر آئے گا. کوئی ایسا انسان بتا دیجئے گا جو عوام میں ہو, جو کنویں پر جائے ڈول رسی ساتھ میں نہ ہو پانی بھر کر کے لے آئے, کوئی نہیں بتا سکتا. کوئی کتنے دعوے کرتا ہو, چپ چپ پاس پہ سوتا ہو, مہینوں میں رہتا ہو, دن بھر پیر کرتا ہو, بزنس کرتا ہو, کتنا بڑا تاجر کیوں نہ ہو, کوئی نہیں کر سکتا کہ کنویں پر جائے
جائے بغیر ڈول رسی کے پانی بھر کے جائے۔ اماں فرماتی ہے جب میں کنویں پہ پہنچتی تھی اور جب کنویں کی من پہ پہنچتی تھی اس وقت مجھے نہ ڈول کی ضرورت ہوتی تھی نہ رسی باندھنے کی حاجت ہوتی تھی، جب میں کنویں پہ پہنچتی بغیر ڈول رسی لٹکائے ہوئے پانی تو من کے اوپر آ جاتا تھا اور میں پانی بھر کے اپنے گھر لے آتی تھی۔ سبحان اللہ، یہ میرے آنے والے لال کا اعزاز ہے، یہ مصطفیٰ جانِ رحمت کی شان تھی کہ ان کی والدہ محترمہ بغیر ڈول رسی ڈالے پانی لے آتی تھی۔ سبحان اللہ، سے پہلے کوئی پیدا نہیں کیا گیا، اولو ما خلق اللہ نوری، ختم کر رہا ہوں حضرات۔ تو یہ آج کی مقدس محفل وہ شاندار محفل ہے کہ جس میں آپ تشریف رکھے ہوئے ہیں، اللہ رب اپنے فضل کرم ہم سب پر اپنے فضل کی بارش فرما دے، ہم سب پر رسول ہاشمی کی اس محبت کا وہ معاملہ پیدا کر دے کہ جہاں جہاں تمہاری دعاؤں سے جہاں جہاں مسلمان پریشان حال ہے، بے عزت ہو رہا ہے، رسوا ہو رہا ہے، مولا ان سب کی آبرو کی حفاظت فرما دے۔ اور جاتے جاتے ایک بات کہتا چلا جاؤں کہ نبی کی وہ شان ہے کہ اگر میرا نبی دنیا میں نہ آتا تو آدم کی آدمیت نہ ہوتی، شیش بھی نہ ہوتے، نوح بھی نہ ہوتے، ہود بھی نہ ہوتے، حضرت موسیٰ نہ ہوتے، اسماعیل نہ ہوتے، یحییٰ زکریا نہ ہوتے۔ غرض یہ ہے دنیا کی کوئی شے وجود میں نہ آتی اگر مدینے والا نہ آتا، رب نے مدینے والے کو بھیج کر کے پریشان کر دیا، ہر میں مسلمان بنا دیا۔ مولا فرماتا قد جاءکم اللہ نور و کتاب مبین، تحقیق تمہارے پاس آ گیا نور اور ایک روشن کتاب، پارہ نمبر 6 رکوع نمبر 7۔ اب مولا کریم کی بارگاہ میں عرضہ، مولا جو غلطی ہو گئی طائب ہوں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب تو بولے کلمہ پڑھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، وہ کا جو تو کرم ہے شیبہ تھا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع، میرا غوث ہے لاڈلا بیٹا تیرا۔